किया जाए वाला सलामत चीज़ अच्छे ज़िंदगी और सलामत चीज़ जैसा कल्ला افسوس کربلا میں ہم مسرت نہ تیری کر سکے لیکن لڑیں گے آج ہم اس دور کے یزید سے بن کر دکھائیں گے انہیں ہماری یا حسین لبیک یا حسین لاشور کو حسین نے ناصر کی جو صدا دی تھی وہی صدا تو مقصد شبیر کی بقا کی تھی Thank you.